السلام علیکم ناظرین، ڈرامہ سیریل دلہن کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھنے والے ہیں کہ عمل کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ جہاں اس کی جاب لگی ہے وہ مکال کی ماں کا بوتیک ہے۔ اب عمل بہت مشکل میں ہے کہ اگر وہ یہ جاب چھوڑ دے گی تو ان کے گھر کا خرچ کیسے چلے گا، اور عمل کی سوتیلی ماں تو عمل کو پہلے ہی بہت تانے دیتی ہے، اس لیے عمل یہ جاب جاری رکھے گی اور اینی بوتیک آئے گی اور کچھ ڈریسز پسند کرے گی۔ مکال کی ماں اینی کا تعارف عمل سے کرواتی ہے کہ یہ میری ہونے والی بہو ہے۔ یہ بات سن کر عمل کے پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے۔ عمل کو یہ بھی معلوم نہیں ہوتا کہ اینی شامیر کی بہن ہے۔ عمل اینی کو مکال کی تمام سچائی بتانے کی کوشش کرتی ہے لیکن وہ بتا نہیں سکتی۔ عمل اس کوشش میں ہوتی ہے کہ کسی طرح اینی کو مکال کی سچائی بتا دوں، کیونکہ عمل کو لگتا ہے کہ مکال اینی کے ساتھ بھی ایسے ہی کرے گا جس طرح اس نے میرے ساتھ کیا تھا۔ اس طرح ڈراما سیریل میں ٹویسٹ اس وقت آئے گا جب مکال کی ماں عمل کو کچھ کام کرنے کے لیے اینی کے گھر بھیجتی ہے، جس پر عمل بہت خوش ہو جاتی ہے کہ آج میں مکال کی تمام اصلیت اینی کو بتا دوں گی۔ لیکن جیسے ہی عمل اینی کے گھر جاتی ہے تو سامنے شامیر کو دیکھ کر حیران ہو جاتی ہے اور سوچتی ہے کہ یہاں شامیر کیسے آیا، لیکن اسی وقت اینی آ جاتی ہے اور شامیر کا تعارف عمل سے کرواتی ہے اور کہتی ہے یہ میرا بھائی ہے۔ عمل بہت ڈر جاتی ہے اور وہاں سے واپس چلی آتی ہے اور مکال کا سامنا عمل سے ہو ہی جاتا ہے۔ مکال عمل سے معافی مانگتا ہے، لیکن ناظرین کیا آپ کو لگتا ہے کہ عمل مکال کو معاف کر دے گی؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔